السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، وقف ترمیمی بل کے خلاف جو تحریک چل رہی ہے، ابھی شام کے وقت تک الحمدللہ 3 کروڑ سے اوپر ای میل پہنچ چکی ہے۔ 3,05,21,237 ای میل الحمدللہ پہنچ چکی ہے، اور یہ مسلمانوں کی خوب محنت کا نتیجہ ہے کہ انہوں نے اس کو اہمیت دی اور ضروری سمجھا، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آج 3 کروڑ سے اوپر پہنچا دیا۔ اور الحمدللہ یہ تعداد اس لیے پہنچی ہے چونکہ اس میں علماء کا عوام نے خوب ساتھ دیا، نوجوانوں نے الحمدللہ خوب محنتیں کی ہے، گلی گلی، کوچوں کوچوں، محلے میں جا کر کے کیمپ لگائے اور اسی طریقے سے لوگوں کو بیدار کیا، لوگوں کو اس کی خرابیاں بتلائی، تب جا کر کے یہ بیداری آئی ہے۔ اور الحمدللہ اس کا نتیجہ ہمارے سامنے ہے کہ 3 دن کے اندر الحمدللہ 2 کروڑ ای میل پہنچے ہیں۔ اس سے پہلے 1 ہفتے میں جا کر کے 1 کروڑ ای میل تھے، لیکن 3 دن میں اب الحمدللہ 2 کروڑ ای میل پہنچ چکے ہیں، اور ٹوٹل ملا کر کے 3,05,00,000 سے اوپر ای میل الحمدللہ پہنچ چکے ہیں۔ اور کچھ افواہیں بھی لوگوں نے اڑائی ہے کہ یہ جو رائے ہے اور ای میل ہے وہ ریجیکٹ ہو رہی ہے، جسے 50,00,000 رائے اور 50,00,000 ای میل ریجیکٹ ہو چکی ہے، تو اس سے یہ مسلمانوں کی ہمت توڑنے کے لیے ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ ان کے رائے پہنچ چکے الحمدللہ، وہ محفوظ ہیں، اس لیے افواہوں پر بالکل دھیان نہ دیں، ہم محنت کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی محنت اور کاوشوں کو قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے بہترین فیصلہ فرمائے۔